नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला ततमन्नौ मा फ़ज़्ज़लल्लाहु बिही बअज़कुम अला बअज़ लिर्रिजालि नसीबुम मिम्मा इक्तसबू वलिन्निसाइ नसीबुम मिम्मा इक्तसब्न। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। परवरदिगार ने फ़ितरत और अपनी कुदरत के उसूल के तहत इस सारी कायनात को जोड़ा जोड़ा पैदा फरमाया है। इसमें खल्लाक़ आलम की बेशुमार हिकमतें पोशीदा हैं जिन तक इंसान की महदूद अक़ल की रसाई मुमकिन नहीं। तो अशरफुल मखलूक़ात इंसान को भी अल्लाह ने मर्द और औरत की शक्ल में जोड़ा बनाकर पैदा किया। कायनात का पहला जोड़ा हज़रत आदम और अम्मा हव्वा अलैहिमुस्सलाम की शक्ल में दुनिया में वजूद में आया और उस वक़्त से ये तसलसल इसी तरह चला आ रहा है जिसकी तरफ अल्लाह का कुरान व खलक़नाकुम अज़वाजा कहकर इशारा करता है। मियाँ बीवी की शक्ल में भी अल्लाह ने इंसान की ज़िंदगी को एक बेहतरीन रुख और एक बेहतरीन मोड़ दिया और ये जोड़ा इंसानी ज़िंदगी में बड़ी अहमियत का हामिल जोड़ा है। हर इंसान को ज़ौजियत के इस रिश्ते में किसी न किसी मोड़ पर बांधा जाता है। ये मर्द की भी ज़रूरत है, औरत की भी ज़रूरत है। लेकिन इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने जब इन दोनों को इस रिश्ते में पेवस्ता किया तो ये मुबारक रिश्ता इंसान के लिए परवरदिगार की बहुत बड़ी रहमत है। एक दूसरे पर शरीयत ने कुछ हुकूक़ भी आयद किए ताकि ये रिश्ता मज़ीद पायदार और मज़बूत रहे और इसमें दरार और रखने की कोई सूरत पैदा ना हो। मर्द के ज़िम्मे कुछ औरत के हुकूक़, औरत के ज़िम्मे कुछ मर्द के हुकूक़। लेकिन इसके साथ साथ हमारी शरीयत ने घरेलू और फैमिली सिस्टम को भी एक सल्तनत और एक हुकूमत से ताबीर किया है, जिस हुकूमत की सरबराही अल्लाह ताला ने मर्द और खाविंद के हाथ में रखी है बहैसियत फैमिली और ख़ानदान का सरबराह होने के। फ़ितरतन भी अल्लाह ताला ने दोनों का दायरा कार अलग अलग बनाया। मर्द का दायरा कार अलग है, औरत का दायरा कार अलग है। जिस्मानी साख्त से लेकर दुनियावी उमूर और अमली कई सारे कामों तक आप देखेंगे तो ये वाज़े तफ़ावत और फ़र्क हर जगह ज़ी शऊर इंसान महसूस कर सकता है, जांच सकता है। जब दोनों की साख्त अलग है, सोच का ज़ाविया अलग है और इंसान जो जिस्मानी आज़ा अल्लाह ताला ने दी उनकी क़िवा अलग अलग हैं, तो फिर इसके साथ हम ये बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनका दायरा अमल भी अल्लाह ताला ने अलग अलग मुकर्रर किया। जो मुशक्क़त और मेहनत तलब उमूर थे वो अल्लाह ताला ने मर्द के ज़िम्मे आयद किए और घरेलू चार दीवारी के अंदर के जो काम थे जो औरत की बिसात और उसकी दस्तरस में आ सकते थे वो अल्लाह ताला ने औरत के सुपुर्द किए। कहीं पर भी मामला जब हद से तजावुज़ करता है तो बिगाड़ का शिकार होता है। चाहे कोई इदारा हो, सल्तनत हो, हुकूमत हो, जहाँ पर भी आप देखेंगे तो जहाँ पर भी हुदूद से तजावुज़ होगा तो मामलात इंतशार का और बिगाड़ का शिकार होंगे। जब भी कोई इंसान अपने दायरा कार से हटकर दूसरे के दायरा कार में दखल अंदाज़ी करेगा और उसके काम अपने हाथ में लेने की कोशिश करेगा तो फसाद, बिगाड़ और इंतशार का शिकार होगा। मर्द जब तक अपने दायरे में रहकर काम करता है तो उसका काम बहुस्न खूबी सर अंजाम पाता है। औरत अपने दायरे कार में रहकर करती है तो बहुस्न खूबी। लेकिन दोनों के दायरे के साथ साथ जो हाकिमियत का तसव्वुर और जो निगरानी का तसव्वुर और जो सुप्रीम अथॉरिटी का तसव्वुर एक फैमिली और एक ख़ानदान और एक घराने के अंदर दिया गया वो अल्लाह ताला ने मर्द को दिया है।
अर्रिजालु क़व्वामून अलन निसा, अल्लाह ताला का कुरान भी इसी तरफ इशारा करता है। कोई भी इदारा है, कोई भी सल्तनत है, कोई भी हुकूमत है, वहाँ पर एक सुप्रीम अथॉरिटी, वो सरबराह ममलिकत हुआ करता है। अगर वो सुप्रीम अथॉरिटी न मानी जाए और सारे कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हुए हों और हर एक अपने आप को अथॉरिटी समझना शुरू कर दे, तो फसाद और बिगाड़ पैदा हो जाएगा। बल्कि इससे आगे बढ़कर अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में यहाँ तक फरमाया, लौ कान फ़ीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफ़सदता। ऐसा मुमकिन तो नहीं, लेकिन बिलफ़र्ज़ वल महाल अगर इस कायनात में एक से ज़ायद इला और खुदा होते तो कायनात का निज़ाम टकराव और बिगाड़ का ज़रिया बन जाता। तो जब ये फ़ितरत का उसूल भी है और कुदरत का उसूल भी यही है, तो इसी उसूल के तहत अल्लाह ताला ने मर्द को एक हाकिमियत अता फ़रमाई है और औरत को उसका ताबे बनाया। लेकिन हाकिमियत का मतलब ये नहीं कि इंसान दायरा कार से तजावुज़ करे और हदूद से आगे बढ़ जाए, ये तसव्वुर हरगिज़ नहीं है। मर्द के ज़िम्मे कुछ औरत के हुकूक, औरत के ज़िम्मे मर्द के हुकूक हैं। औरत को मर्द के ताबे बनाया गया और मर्द को उसकी हाकिमियत तस्लीम करने का पाबंद बनाया गया है। इसी उसूल की रोशनी में अगर देखा जाए तो कुरान मजीद में अल्लाह ताला एक बात और भी फरमा रहे हैं, वला ततमन्नौ मा फ़ज़्ज़लल्लाहु बिही बाज़कुम अला बाज़। इस आयत का पस मंज़र भी कुछ ऐसा ही है कि ए औरतों, तुम मर्दों जैसी तमन्ना मत करो कि तुम्हें मर्दों के साथ बिल्कुल मुसाबकत और मर्दों के साथ बिल्कुल बराबरी क्यों नहीं दी गई। कई सारे उमूर हैं शरीयत में जिसमें औरत मर्द के बराबर नहीं है। ये अल्लाह ताला हिकमत बेहतर जानता है, क्योंकि हकीम का कोई फ़ेल और कोई अमल हिकमत से खाली नहीं हुआ करता। ये तमहीद अर्ज़ करने का मकसद ये है कि हमारे मुल्क में गुज़श्ता दिनों में हमारी गवर्नमेंट ने एक क़ानून पास किया जिसे तहफ़्फ़ुज़ हुकूक़ निस्वां का नाम दिया गया, और तासुर ये पेश किया गया पूरी दुनिया में कि औरत को पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा कार्नर पे किया जा रहा है और उसके हुकूक़ को पामाल किया जा रहा है और उसके साथ ज़्यादती रवा रखी जा रही है। गोया पूरे मुआशरे को इस शक्ल में पेश किया गया कि मजमूई तौर पर मर्द और औरत एक दूसरे के मुखालिफ हैं, मुकाबिल हैं, दुश्मन हैं, फ़रीक हैं, और मर्द जो है वो चूँकि इसको हुकूक़ हासिल हैं पाकिस्तान में, और मर्द अपने हुकूक़ से तजावुज़ करते हुए औरत के साथ ज़्यादती का मुर्तकिब हो रहा है। इस उसूल को बुनियाद बनाकर हमारी पंजाब असम्बली में एक बिल पेश किया गया जिसे औरतों के तहफ़्फ़ुज़ का उन्वान दिया गया। बज़ाहिर इस पर मीडिया में और दीगर ज़राए अबलाग पर बहुत ज़्यादा मुबारकबादियाँ और इसको जो है वो बड़ा सराहा गया और मुस्बत पैराए में जो है वो इसकी बड़ी तारीफ़ करने की कोशिश की गई। लेकिन बहुत सारे लोग इसके पसे पर्दा अवामिल से आगाह नहीं हैं पूरी तरह। पहली बात तो मैं यहाँ पर एक अर्ज़ करना चाहूँगा कि जिस मौका पर यह बिल पास हुआ है, बेऐन ही उसी मौका पर हमारे मुल्क में एक फ़िल्म को रिलीज़ किया गया। इस बिल के तहफ़्फ़ुज़ात को मज़ीद तक़वियत देने के लिए वो फ़िल्म जो रिलीज़ की गई उसका नाम है ए गर्ल इन द रिवर, एक लड़की दरिया में उसका नाम है। और वो फ़िल्म रिलीज़ हुई और अमेरिका में जो डॉक्यूमेंट्री फ़िल्में बनती हैं पूरी दुनिया में, और उनमें जो अच्छी फ़िल्में उनके यहाँ समझी जाती हैं, उनको जो अवार्ड दिए जाते हैं, तकरीबन 1945 से ये अवार्ड दिया जा रहा है। इसको ऑस्कर अवार्ड कहा जाता है। इस फ़िल्म को बनाने वाली ख़ातून शर्मीन उबैद चिनाई, जिनका नाम है, पाकिस्तानी कहलाती हैं वो ख़ातून, और इस्माइली फ़िरक़े से उनका ताल्लुक़ है। ये ख़ातून इन्होंने फ़िल्म बनाई कुछ अर्सा पहले भी कि पाकिस्तान में औरत का किस तरह इस्तेसाल हो रहा है, कि इनके चेहरों पर तेज़ाब डाला जाता है और किस तरह इनके चेहरे मसख़ किए जाते हैं। अब ये फ़िल्म भी बनी, इसके पसे मंज़र से तो आप हज़रात बखूबी वाकिफ़ ही होंगे कि वो लड़कियां और लड़के जो घरों से भागकर आपस में एक शरीय नुक्ता नज़र से नाजायज़ रिश्ता उस्तवार करने की कोशिश करते हैं और उसको मोहब्बत का नाम देते हैं, और घरेलू तौर पर जब उन्हें नाकामी होती है तो वो बाहर जाए पनाह तलाश करते हैं। जब उन्हें पनाह नहीं मिलती तो या तो मीडिया उन्हें पनाह देने के लिए तैयार होता है और
ان کی پشت پناہی کر کے انہیں ہیرو بنا کر پیش کرتا ہے، یا دوسری شکل یہ ہوتی ہے کہ جب کہیں بھی جائے پناہ نہیں ملتی انہیں تو کہیں نہ کہیں وہ معاشرے کی کسی نہ کسی بھینٹ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ غیرت کے نام پر یہ قتل کر دیا گیا، اور جو ہے وہ والدین پر عموماً یہ الزام یا اہل خاندان پر یہ الزام دھر دیا جاتا ہے کہ خاندان والوں نے یا والدین نے غیرت کے نام پر بچے کو قتل کر دیا۔ شرمین عبید چنائی کی اس فلم کا پس منظر بھی یہی ہے کہ غیرت کے نام پر یہ بچی قتل کر دی گئی، یہ بہت بڑا ظلم ہے، اور عورت کا استحصال کیا جا رہا ہے کہ عورت کو حق ہے کہ وہ جہاں چاہے مرضی کے ساتھ شادی کرے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ شریعت نے بالغ اولاد کا گلا نہیں دبایا کہ اس کی خواہش کو بالکل پس منظر میں ڈال دیا ہو، اور صرف والدین کو کہا گیا ہو کہ آپ اپنا ہی حکم ان پر مسلط کریں۔ دونوں طرف سے کہا گیا حقوق کی رعایت رکھنے کا۔ اولاد کو چاہیے کہ والدین کے بھی حکم کو اور ان کی خواہش کو بالکل رد نہ کریں، اور والدین کو بھی چاہیے کہ اولاد کی خواہش کو بھی پیش نظر رکھ کر اس جو ہے وہ شادی اور نکاح کے رشتے کو پروان چڑھانے کی کوشش کریں۔ شریعت تو یہی کہتی ہے، لیکن حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو اس خاتون نے یہ جو فلم بنائی اور فلم پر آسکر ایوارڈ ملا، تو ہمارے وزیر اعظم صاحب سمیت پوری دنیا میں یہ بات کہی گئی کہ جناب یہ پاکستان کا امیج پوری دنیا میں اجاگر کیا گیا، اور پاکستان کے لیے یہ بہت بڑی عزت کا باعث بنی یہ فلم، اور پاکستان میں جو عورتوں کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے وہ ایک منفی چہرہ پوری دنیا کے سامنے پیش کیا گیا۔ لیکن حقیقت میں دیکھا جائے تو پاکستانی قوم کا امیج دنیا میں نہیں بنا، بلکہ پاکستانی قوم کی بدنامی میں اضافہ کا سبب بنی ہے یہ فلم۔ اس کی وجہ میں ایک دو مثالیں عرض کرتا ہوں۔ مثال کے طور پر آپ دیکھیے، کچھ عرصہ پہلے ہمارا پڑوسی ملک ہے ہندوستان، انڈیا، ہندوستان میں ایک بس کے اندر ایک عورت کے ساتھ زیادتی ہوئی۔ وہ چیز میڈیا کی زینت بنی اور بہت زیادہ ہائی لائٹ ہوئی وہ چیز۔ بی بی سی اس جو ہے وہ معاملے میں بیچ میں کود پڑا، عالمی نشریاتی ادارہ، اور بی بی سی نے اس پر ایک ڈاکومنٹری فلم تیار کی۔ اب وہ جو ڈاکومنٹری فلم بنی، جب اس کی ریلیز کا وقت آیا تو ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی نے اس پر پابندی لگا دی اور کہا کہ اس فلم کو اگر ریلیز کیا جائے گا تو ہمارے ہندوستان کے ملک اور معاشرے کا ایک منفی پہلو اور تشخص دنیا کے سامنے اجاگر ہوگا۔ یہ ہماری ملکی غیرت اور تشخص کے خلاف ہے کہ ہم قوم کے سامنے اور پوری دنیا کے سامنے اپنا یہ چہرہ باور کرائیں کہ شاید ہم لوگ بہت برے ہیں اور عورتوں کے حقوق کا ہم لوگ خیال کرنے والے نہیں ہیں۔ تو اس فلم پر پابندی لگا دی گئی۔ اب عجیب بات ہے کہ بالکل اسی پس منظر میں ہمارے پڑوسی ملک میں فلم بن رہی ہے، اور وہاں کا وزیر اعظم اس کو اپنی قومی غیرت کے خلاف سمجھتے ہوئے اس پر پابندی لگا رہا ہے۔ اور ایسے ہی پس منظر میں پاکستان میں فلم بن رہی ہے، اور ہمارے وزیر اعظم صاحب پرائم منسٹر ہاؤس میں اپنی فیملی کے ساتھ اس فلم کو بیٹھ کر دیکھتے ہیں، اور پھر میڈیا پر آ کر باقاعدہ خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ شاید یہ بہت اچھا کام ہوا اور ہمارے پاکستان کی نیک نامی میں اضافہ ہوا۔ پھر دوسری اس پہلو کی طرف بھی میں توجہ دلانا چاہوں گا کہ امریکہ جیسے ملک میں ایوارڈ دیا جا رہا ہے، آسکر ایوارڈ۔ سوال یہ ہے کہ اس امریکہ کا اپنا معاشرہ وہ عورتوں کے ساتھ کتنا انصاف کر رہا ہے؟ کیا وہاں عورتیں قتل نہیں ہوتی؟ یا وہاں عورت کی عزت بہت زیادہ محفوظ ہے؟ وہ ملک جہاں ہر 2 سیکنڈ کے بعد عورت کا جنسی استحصال کیا جاتا ہے، وہ ملک کے جہاں کے لاکھوں بچے اپنے جائز باپ کے بغیر پیدا ہو رہے ہیں، 54% کی پیداوار ہے وہاں پر 100 میں سے، یعنی 54% بچے، 100 میں سے 54 بچے ایسے ہیں کہ جن کے باپ کا کوئی پتہ نہیں ہوتا، جہاں کالجوں اور اسکولوں کے اندر بچیوں کی عزت بالکل محفوظ نہیں رہتی، جہاں عورتوں کی اکثریت بغیر شادی کے ماں بننے کے لیے وہ تیار بیٹھی ہوئی اور جو ہے وہ موجود ہیں جس معاشرے کے اندر، اور جہاں قتل عام کی شرح حد سے زیادہ بڑھی ہوئی ہے۔ امریکہ کی بے شمار ریاستیں ایسی ہیں کہ جہاں مغرب کے بعد باہر نکلنے کا تصور نہیں پایا جاتا، وہاں لوگ خوف کے عالم میں مغرب کے بعد اپنے گھروں میں دبک کر بیٹھنے پہ مجبور ہوتے ہیں۔ یہ وہ معاشرہ ہے۔ کیا آج تک 1945 سے آسکر ایوارڈ ملنا شروع ہوا ہے؟ آپ وہ فہرستیں کھنگال لیجئے پوری کہ جتنے لوگوں کو آسکر ایوارڈ دیا گیا ان میں سے کتنے ایسے ہیں جنہوں نے مغربی معاشرے کے ان منفی پہلوؤں پر فلم بنائی ہو کہ وہاں عورت کا کس طرح استحصال کیا جا رہا ہے اور عورت پر کتنے ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ اور پھر بالخصوص یہ فلم ریلیز ہوئی ہے اس موقع پر جب ہماری پنجاب اسمبلی میں یہ بحث بڑے زوروں پر چلی ہوئی تھی کہ جناب عورت کا استحصال ہو رہا ہے، اور اس کے لیے بطور دلیل کو
کہ اس فلم کو پیش کیا گیا کہ دیکھیے پوری دنیا میں بھی ہمارا یہی امیج گیا، اور اسی فلم نے ایک رائے عامہ کو ہموار کیا کہ واقعتاً اسمبلی میں جو ہمارے نمائندگان بحث کر رہے ہیں وہ حقیقت پر مبنی ہے کہ عورت کے ساتھ یہی ہو رہا ہے۔ حالانکہ سینکڑوں ہزاروں میں سے اگر کوئی ایک کا دکا ایسے کیس آئے بھی ہیں سامنے، تو اس کو بنیاد بنا کر پورے معاشرے کی عکاسی اسی پس منظر میں کرنا یہ سراسر ناانصافی اور ظلم نہیں تو اور کیا ہے۔ الحمدللہ جتنی عزت عورت کو اور جتنا تحفظ اور جتنی پروٹیکشن اسلام دیتا ہے، میں اس بات پر حلف اٹھاؤں تو اس میں مبالغہ نہیں ہوگا کہ دنیا کا کوئی مذہب عورت کا ایسا حق نہیں واضح کر سکتا۔ تو الحمدللہ یہ ہمارا پاکستان کا کلچر اور معاشرہ اسلامی معاشرہ ہے۔ یہاں کے اکثریت لوگوں کی اسلام اور دین سے محبت کرنے والی ہے، علماء سے محبت کرنے والی ہے۔ جب یہ اسلامی معاشرہ ہے تو کیسے ممکن ہے کہ اس اسلامی معاشرے کی اکثریت ایسے لوگوں پر مشتمل ہو کہ جو عورت کا استحصال کر رہے ہیں؟ یہ بات بالکل غلط ہے۔ اور جو اکا دکا واقعات پیش آتے بھی ہیں تو وہ اس کا نتیجہ اور بنیاد اور پس منظر وہ یہی ہوتا ہے کہ وہ لوگ دین سے دور ہیں، اپنی جہالت کی بنا پر، اپنی توہم پرستی کی بنا پر، اور اپنی بے جا مردانہ غیرت کو بیچ میں لاتے ہوئے ایسے جرائم کا ارتکاب کر بیٹھتے ہیں۔ لیکن اس کی اصلاح کے لیے جو طریقہ کار اختیار کیا گیا، ہم بارہا یہ کہتے ہیں، ہمارا مذہب بھی یہی کہتا ہے، عورت کا استحصال کسی صورت میں نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن وہ جو عورت کے ساتھ اکا دکا زیادتی کے واقعات پیش آ رہے ہیں، اس کا حل ہم نے کیا تلاش کیا؟ یہ حل تلاش کیا کہ ہم یورپ کے معاشرے کی نقالی کریں، ہم اہل یورپ کے نظام کو اپنے ہاں نافذ کریں، جیسا برطانیہ میں نظام نافذ ہے۔ شاید ہمارے حکمرانوں نے انہی سے متاثر ہو کر اپنے ملک میں اس نظام کو لانے کی کوشش کی کہ وہاں پر عورت چاہے بیوی کی شکل میں ہے، چاہے بیٹی کی شکل میں ہے، عورت کو حاکمیت حاصل ہے۔ ایک وقت تھا عیسائیت میں، ماضی کے اندر، کہ جب کبھی عیسائیت میں عورت کو پاؤں کی جوتی سمجھنے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا، انسان سمجھنے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا، اتنی اس کی استحصال اور اس کی پامالی تھی اس کے حقوق کی۔ اور اب ایک وقت ایسا آیا کہ عورت کو اس قدر آگے لایا گیا کہ اب وہاں کے لوگ ہی اس بات پر احتجاج کے لیے مجبور ہوئے کہ مردوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے بھی کوئی نہ کوئی تحریک چلانی چاہیے، کہ مرد اپنے آپ کو تنہا سمجھنے لگے ہیں، عورت کو اتنے حقوق حاصل ہیں۔ اور ہمارے ہاں جو بل پاس ہوا، اس بل میں یہی کہا گیا کہ آپ اس کی شقوں پر اگر غور کریں تو ایک میں مثال کے طور پر بات عرض کرتا ہوں کہ 19واں بل جو پاس ہوا ہے ہمارے ہاں، اس میں ایک جو ہے وہ بات واضح طور پر کہ عورت پر کسی حوالے سے تشدد مرد کے لیے روا نہیں ہے اور اس کی اجازت نہیں ہے۔ اب وہ تشدد ضروری ہے کہ ہاتھ سے کیا جائے، ڈنڈے سے کیا جائے، وہ تو غلط ہے بات، لیکن ذہنی تشدد بھی اگر کرے گا تو عورت ایک کال پر مرد کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھیج سکتی ہے۔ مثال کے طور پر میں اس کی عکاسی یوں کرتا ہوں کہ ایک منٹ کے لیے آپ تصور کریں، میں مثال دیتا ہوں اور یہ حقیقت بھی ہے، ایسا ہوگا اور ہو رہا ہے۔ ابھی زیادہ دیر نہیں گزری اس بل کو پاس ہوئے کہ خامند گھر میں آیا شام کو دفتر سے، بیوی بھی کمانے کے لیے جاتی ہے، مرد بھی کمانے کے لیے جاتا ہے، میاں بیوی دونوں کما رہے ہیں۔ اب مرد اپنے دفتر سے شام 6 بجے واپس آیا، بیوی کی بھی واپسی کا وقت شام 6 بجے تھا اور بیوی 6 بجے کے بجائے 8 بجے رات کو واپس آئی گھر میں۔ اب مرد پریشان ہے اور مرد نے بیوی سے پوچھا، وہ بیوی ہے، مرد اس کا خامند ہے، مجازی خدا ہے اور حاکم اعلیٰ ہے، بحیثیت سربراہ اور نگران ہونے کے پوچھنے کا حق تو ہے اسے کہ بھئی آپ کے دفتر کا ٹائم 6 بجے کا ہے گھر پہنچنے کا دفتر سے، اور آپ جو ہے وہ 6 بجے کے بجائے 8 بجے آ رہی ہیں، کیا وجہ ہے؟ یہ 2 گھنٹے آپ کہاں رہی؟ اور عورت نے جھٹ سے کیا کیا، اپنی جیب سے جناب فون نکالا، اپنے بٹوے سے، اپنے پرس سے، اور فوراً پولیس کو کال ملا دی اور کہا کہ جناب میرے خامند نے مجھ پر ذہنی تشدد کیا ہے، ذہنی ٹارچر کیا ہے، مجھ سے کیوں پوچھا کہ میں کہاں تھی 2 گھنٹے، مجھے ذہنی کوفت ہوئی ہے، ذہنی تکلیف ہوئی ہے۔ اب یہ جو تشدد کا معاملہ آیا، لفظ تو آ گیا، قانون تو بن گیا۔ اب اگر کل کوئی عورت اتنی سی بات بھی خامند پوچھے اور وہ اسی کو بنیاد بنا کر پولیس کو کال کرتی ہے تو ہمارے ملک کی، ہمارے پنجاب کی پولیس پابند ہے کہ وہ اس عورت کی آواز پر ایکشن لے۔ اب پولیس آ گئی اور میاں صاحب کو جناب پکڑا اور جناب گالیاں دی اور اس کو جناب گھونسے مارے، اور جو برا سلوک کیا جاتا ہے ہمارے ملک میں وہ کیا۔ وہ ایک معزز آدمی بیچارہ پریشان، حیران کہ یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ، چلو ہم تمہیں تھانے میں چل کر بتائیں گے باقی باتیں۔
उसको जनाब लिताड़ते हुए थाने में ले गए और उसको सलाखों के पीछे बंद कर दिया और कहा कि तुम कौन होते हो, तुम्हें किसने इजाज़त दी कि बीवी को तुम इस तरह ज़हनी तौर पर टार्चर करो, किसने तुम्हें हक पहुंचाया। अब कम अज़ कम 3 दिन तक तो वो थाने के अंदर बंद है। और बाकायदा तौर पर फिर कहा गया अगर औरत को फिर भी इत्मीनान नहीं है, 3 दिन उसकी गोशमाली हुई लेकिन बीवी अगर मुतमईन नहीं है, तो उसको जनाब एक लोहे का कड़ा पहनाया जाएगा जो उसको अंडर ऑब्जर्वेशन रखने के लिए पहनाया जाएगा। और अदालत पहले मरहले में ऑर्डर जारी करेगी, अगर औरत अपनी मजीद प्रोटेक्शन चाहती है तो मर्द को पाबंद किया जाएगा कि तुम औरत से इतने फासले पर रहोगे, इतने फासले से ज़्यादा आगे नहीं जा सकते। औरत और मर्द के दरमियान फासला रहना चाहिए, औरत को तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उसको तकलीफ ना पहुंचे, लिहाजा मर्द औरत से एक मखसूस फासले पर रहेगा, उससे ज़्यादा आगे नहीं जा सकता। फिर भी अगर औरत मुतमईन नहीं है तो फिर जनाब उसको लोहे का कड़ा पहनाया जाएगा। GPS के नाम से वो एक कड़ा है जिसके ऊपर मखसूस किस्म के नंबर लगे हैं। अब वो मर्द जहां कहीं भी जाएगा उसकी तमाम एक्टिविटीज को ऑब्जर्व किया जा रहा है, देखा जा रहा है। वो नंबर जो उसके ऊपर लगे हुए हैं उन नंबरों के जरिए से उसकी निगरानी हो रही है। उन नंबरों को जो है वो खुरचने की और उनकी टेम्परिंग की इजाजत भी नहीं है। अगर वो मर्द उस कड़े पर लगे हुए नंबरों की टेम्परिंग करता है तो इस पर अलग से सिर्फ कड़े को उतारने या उन नंबरों को खुरचने की 6 महीने से 1 साल तक अलग से सजा है। और जो बीवी के मुतालिक सजाएं हैं वो तो उसके अलावा हैं। मेरे पास अभी जिस दिन ये कानून पास हुआ उसके 2 या 3 दिन के बाद फौरी मेरे मोहल्ले के अंदर एक केस आया। वो जो है वो उस बच्ची के वालिद साहब मेरे पास आए और मुझे आकर वो कहने लगे कि जी जो है वो घर में मेरे बेटी की शादी हुई हुई है और वो अपने खामिंद के साथ रहती है। सुबह खामिंद को ड्यूटी पर काम पे जाना था और उसे ताख़ीर हो गई, देर हो गई, तो बीवी से कहने लगा मुझे जल्दी नाश्ता बना कर दो, लेट हो गया हूं मैं। बीवी ने किसी वजह से नाश्ते में कुछ ताख़ीर हो गई बीवी से भी, तो खामिंद को गुस्सा आ गया। अब दोनों की आपस में कुछ तू तकरार हो गई, इस बात पर गर्मा गर्मी हो गई। हो जाती है, इंसान है, ये घर का मामला है, जहां इकट्ठे बर्तन पड़े हों टकराते हैं, फितरती बात है। आपस में कुछ ऊंच नीच और कुछ तलखी हुई तो बीवी ने फौरन फ़ोन उठाया और मकामी पुलिस को इत्तला कर दी। थोड़ी ही देर के बाद पुलिस पहुंची, उसके खामिंद को गिरफ्तार किया और जेल में थाने में जाकर लाकअप में बंद कर दिया। अब वो खामिंद बेचारा लाकअप में बंद है और अजीब उसकी कैफियत है कि देखो कितने छोटे से मामले पर मेरी बीवी ने कितना बड़ा इशू बनाया। अब वो बेचारा ख़ानदान में रुसवा, मोहल्ले में जलील, लोगों की नज़र में जलील कि देखो जी क्या मामला हुआ। अब बात फैल गई हर तरफ। खैर खामिंद और बीवी के दोनों के घर वाले आए, उन्होंने आकर थाने वालों को मुतमईन किया, कहा जी हम दोनों की आपस में सुलह करवाते हैं, मियाँ बीवी का राज़ीनामा करवाते हैं। दोनों की आपस में सुलह हो गई, थाने से उस खामिंद को वापस ले आए बखैर आफियत। लेकिन खामिंद ने अपनी इस इंसल्ट उसको कहाँ बर्दाश्त होती थी कि छोटी सी बात का इतना बड़ा इशू बना दिया कि जो मामला हम घर में मियाँ बीवी आपस में भी बैठकर हल कर सकते थे वो अब थाने में और मुआशरे में और मोहल्ले में और ज़ुबान ज़द आम हो चुका है। तो खामिंद के लिए ये चीज़, ये अपनी इंसल्ट नाकाबिले बर्दाश्त थी। चुनाचे थाने से वापस जाकर फौरी तौर पर उसने अपनी बीवी को 3 तलाक़ें देकर घर से रुखसत कर दिया। और उसके वालिद गिरामी, मेरे बच्ची के वालिद साहब रोते हुए मेरे पास आए और उन्होंने आकर ये बात सुनाई कि जनाब ये जो निस्वां बिल पास हुआ है उसका नकद तोहफा आज मेरी बेटी को मिल चुका है। इसका कोई हल? मैंने कहा अब इसका हल तो आप पंजाब असेंबली से जाकर पूछिए कि वही हल दे सकते हैं, अब इसका हल हमारे पास तो नहीं। तो उलमा पहले दिन से ये कह रहे हैं कि ये जो बिल पास हुआ इसमें औरतों को प्रोटेक्शन नहीं, मजीद उनकी जिल्लत और रुसवाई में इजाफा होगा। और जो मामलात घरों में आसानी से निजी तौर पर हल हो सकते थे वो थानों और कचहरियों में हर जगह रुलते फिरेंगे और औरतों की तलाक की शरह में इजाफा हो जाएगा। और उसकी मिसालें हमारे सामने आना शुरू हो गई। मेरा कहने का मकसद ये है कि ये जो हमने हल तलाश किया, औरत के साथ जुल्म नहीं होना चाहिए, बिल्कुल हम कहते हैं नहीं होना चाहिए, 100% इसके साथ एग्री हम। लेकिन इसका हल जो हम यूरोप से मांग रहे हैं, जो हम बरतानिया के मुआशरे से मांग रहे हैं, जिनका घरेलू सिस्टम पहले ही तबाही और बर्बादी की हदों, आखिरी हदों से भी तजावुज कर चुका, जिनके यहाँ खानदानी सिस्टम का कोई नामो निशान नहीं है। इस प्रोस्ट्राइका के नाम से रूस के साबिक सदर गोरबाचोफ ने तहरीक चलाई, बाकायदा किताब लिखी और कहा कि जिन औरतों को हम मिन्नतें करके सबज बाग दिखा दिखा कर घरों से निकाल कर बाहर लाए कि तुम भी मुआशरे का एक हिस्सा और फर्द हो, तुम भी बाहर आओ, अपना कमाओ, अपना खाओ,
پاؤں پہ کھڑی ہو جاؤ اور جناب جو ہے وہ مردوں کی غلامی سے باہر نکل آؤ اور تمہیں کسی کی محتاجگی نہ رہے اور تم مارکیٹوں میں آؤ, دفتروں میں آؤ, ہم تمہیں بزنس دیں گے. یہ اس قسم کے جھانسے دے کر عورت کو گھر سے باہر نکال کر لائے. لیکن سابق صدر جو ہے وہ روس کے گورباچوف صاحب یہ کہنے پہ مجبور ہوئے کہ جن عورتوں کو ہم سبز باغ دکھا کر گھروں سے باہر مارکیٹوں میں لائے, گو کہ اس سے ہم نے کچھ معاشی فوائد تو حاصل کیے, لیکن ہمارے گھریلو اور خاندانی سسٹم عورت کے باہر نکلنے کی وجہ سے بالکل تباہی اور بربادی کا شکار ہو گئے. لہذا اب میں پروسٹرائکا کے نام سے تحریک شروع کر رہا ہوں اور میری زندگی کا مقصد یہی ہے اب کہ میں جن عورتوں کو باہر لایا کسی نہ کسی طرح اب ان کو دوبارہ گھر کی چار دیواری میں واپس لے آؤں. میں نے کہا جو بات آج تم اتنی ٹھوکریں کھا کر سمجھے ہو, اللہ کا قرآن 14 صدی پہلے اسی کو بیان کر چکا ہے. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى. اے عورتوں, تم جیسے دور جاہلیت کی وہ عورتیں باہر نکلا کرتی تھی یوں مت نکلو. ہاں, مجبوری کی صورتوں میں اور بعض آزار کی صورتوں میں شریعت نے عورت کو اجازت دی ہے, کام کاج کی بھی دی ہے, نوکری کی بھی دی ہے, لیکن اس کی کچھ حدود و قیود متعین کی ہیں, کچھ دائرہ کار. یہ نہیں کہ من و تو کا فرق ختم کر دیا جائے اور بے لگام ہے عورت کہ اس کو خامند پوچھ بھی نہ سکے. اب بتائیے, عورت کو اگر یہ پروٹیکشن دے دی اس قانون نے کہ جناب آپ کا جنسی استحصال ہو رہا ہے, تو آج کا باپ اپنی جوان بیٹی سے یہ نہیں پوچھ سکتا کہ بیٹی رات کے 12 بجے تک تم کہاں تھی اور اب کہاں سے واپس آ رہی ہو. اگر وہ عورت, وہ بچی تھانے میں جا کر رپورٹ کر دے کہ میرے والد نے مجھے ذہنی ٹارچر کیا ہے, مجھ سے یہ پوچھ کر مجھے ذہنی کوفت اور اذیت پہنچی ہے, تو بتائیے اس باپ کے پاس کیا جواز رہ جاتا ہے پھر. میرے پاس خود ایک برطانیہ کے رہنے والے ہمارے ایک دوست آئے اور انہوں نے خود یہ بات بتائی. عرصے سے وہ برطانیہ میں سیٹل ہیں اور وہیں ان کی اولاد پلی بڑھی اور اسی ماحول میں جوان ہوئی. کہنے لگے مولانا صاحب میں آپ کو کیا بتاؤں کہ ہماری اولادیں, ہم نے وہاں ڈالر پاؤنڈ تو کما لیے, اپنے بچوں کو انگریزی تعلیم تو دلوا لی, ڈگریاں تو مل گئی, دنیا بہت کما لی ہم نے, لیکن ہم نے اپنے ہاتھوں سے اپنی اولاد کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا کہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں میری 4 جوان بیٹیاں ہیں, چاروں کی چاروں اس وقت غیر مسلموں سے شادیاں کر چکی ہیں. میں خون کے گھونٹ پی کے رہ جاتا ہوں, لیکن میں اپنے بچیوں کو نہیں پوچھ سکتا کہ بیٹی کیا کر رہی ہو اور کیوں کر رہی ہو, وہاں کا قانون مجھے اس کی اجازت نہیں دیتا. اور وہی نظام ہمارے ملک میں بھی خدا نخواستہ مسلط کیا جا رہا ہے صرف اور صرف بے حیائی کو عام کرنے کے لیے. یاد رکھیے, آزادی اور آوارگی میں فرق ہوا کرتا ہے. شریعت نے عورت کا گلا نہیں دبایا, ایک دائرہ کار کے اندر رہتے ہوئے اسے آزادی ضرور دی ہے, اس کے حقوق کو غصب نہیں کیا, اس کو پروٹیکشن اور عزت دی ہے, لیکن اس آزادی کے عنوان پر یہ آوارگی کو فروغ دیا جا رہا ہے, بے حیائی کو فروغ دیا جا رہا ہے اور گھریلو سسٹم اور خاندانی نظام کو تباہ و برباد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہمیں اس طرف نظر کرنی ہوگی اور جو ہے وہ اس کے لیے ایک لائے عمل طے کرنا ہوگا, آواز اٹھانی ہوگی, احتجاج کرنا ہوگا, اپنی نئی نسل اور بالخصوص اپنی ماں بہنوں کو آگاہ کرنا ہوگا کہ یہ غلط پروپیگنڈا مہم چلا کر آپ کو ایک سراب کی طرف دھکیلا جا رہا ہے اور خوشنما جو لیبل اور جو ہے وہ جو نعرے لگائے جا رہے ہیں, حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے. اللہ تعالیٰ ہماری قوم کو سمجھ نصیب فرمائے اور اپنے علماء پر اعتماد کر کے ان کے کہے کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. وصال اردو